बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैती। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है कि आपका ये नया साल कैसा रहेगा। बुर्ज हमल वालों के लिए साल 2024 कैसा रहेगा। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि 2023 साल इख्तिताम को है, और नाज़रीन ये हम वीडियो इसलिए आप लोगों के लिए बना रहे हैं कि ताकि आपका साल का तमाम हॉरोस्कोप आपके सामने आ जाए, और उसमें जो अच्छी तारीखें हैं उसमें आप कोई भी नया काम शुरू कर लें, जैसे कि दिगर शादी ब्याह या आपकी ज़िंदगी में क्या क्या मामलात हो सकते हैं, और ओवरऑल आपका साल 2024 कैसा रहेगा। और नाज़रीन, एक बात हम आप पर वाज़ह कर दें कि हम आपकी किस्मत को बदल नहीं सकते, हाँ, लेकिन हम आपको आपकी किस्मत के साथ डील करना सिखा सकते हैं। और जो लोग नाज़रीन हमसे पर्सनल जायचा मालूम करना चाहते हैं, यानी कि जो सिर्फ जायचा उनके हवाले से हो, तो स्क्रीन पर हमारा नंबर मौजूद है, तो आप उस नंबर पर हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं, और व्हाट्सएप पर भी, दोनों ही ऑप्शन आपके लिए मौजूद हैं। तो अब नाज़रीन हम शुरू करेंगे आपके जायचे के हवाले से। तो बुर्ज हमल वालों के लिए इस साल का आगाज़ नाज़रीन बहुत ही खुशबख्त तरीके से हो रहा है, यानी कि इस साल के अंदर आपकी खुशबख्ती बहुत ज़्यादा रहेगी, क्योंकि इस साल का अदद भी बन रहा है, 8 ज़ोहल का अदद है। ताहम जो खुशबख्ती है वो इस साल के आपके इब्तदा से ही आपके साथ होगी। और 5 फरवरी से नाज़रीन 14 मार्च ये आपके लिए इंतहाई नेक दिन होंगे। ये इस साल के आगाज़ में ही 5 फरवरी से 14 फरवरी से ये खैर व बरकत, आपके माली मामलात आपके इसमें बेहतर हो सकते हैं, यानी कि कोई नया कारोबार आप करना चाह रहे हैं, और सफ़र वीज़ा अप्लाई, और ज़िंदगी के जो जो आप के रुके हुए काम हैं वो इस टाइम के अंदर कर सकते हैं। और यूँ कह लें कि जो ये 5 फरवरी से लेकर 14 मार्च का टाइम है, सितारों की पोजीशन ऐसा हमें दिखा रही है कि जो भी आपके मामलात हैं वो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली हल होना शुरू हो जाएंगे, और मामलात आपके बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाएंगे। और जो दूसरा टाइम पीरियड इसमें नाज़रीन हमें नज़र आ रहा है वो 1 जून से लेकर 12 जुलाई। ये नाज़रीन सितारों की बड़ी नेक घड़ी है। 1 जून से लेकर 12 जुलाई ये आपके 42 दिन बनते हैं। तो ये भी टाइम पीरियड नाज़रीन बड़ा आप लोगों के लिए लकी है। इस दौरान आप कोई भी नया काम शुरू कर सकते हैं, जॉब भी अप्लाई कर सकते हैं, मंगनी शादी ब्याह और दीगर मामलात, आप प्रॉपर्टी का ख़रीदना, ये तमाम चीज़ें नाज़रीन आपको यानी कि इस टाइम पीरियड के अंदर आपके लिए आसानियां हैं। जो भी आपके रुके हुए मामलात हैं, आपके सफ़र के या मामलात हैं, या जॉब या दीगर शादी ब्याह, या जो भी आपकी ज़िंदगी में मसाइल हैं, वो इस टाइम पीरियड के अंदर अगर आप हल करना चाहें तो नाज़रीन ये टाइम पीरियड आपके लिए ये आपको उम्मीदों का यकीन दिलाएगा कि आपकी उम्मीदें इस टाइम पीरियड के अंदर पूरी हो सकती हैं। और इसके साथ नाज़रीन अगर हम माली मामलात और आपकी आमदनी के हवाले से बात करें, और आपकी माशी सूरत हाल के हवाले से जायचे पर अगर हम देखें, तो 2024 में 1 मई से नाज़रीन आपकी आमदन में इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा, और जो नौकरी पेशा हैं उनके लिए तरक्की होगी, और जिनके इस दौरान नौकरी नहीं लगी तो वो जॉब अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद नाज़रीन 1 मई है वो आपके लिए बड़ा लकी है। फिर नाज़रीन 15 से 27 अप्रैल ये टाइम पीरियड आपके लिए इनकलाबी तब्दीलियों का टाइम होगा। इसमें गैर मुतवक्के तौर पर आपको अचानक फ़ायदे हासिल होंगे, यानी कि बड़े फ़ायदे। इस दौरान अगर आप कुछ भी जैसे कोई कारोबारी रिस्क लेना चाहें, या कारोबारी खैर रिस्क तो नहीं होता, कारोबारी फ़ैसले ही होते हैं जो आपने करने होते हैं, जिस पर आप बेहतर कोई मुनाफा ले सकें, या आप अपनी ज़िंदगी में किसी भी हवाले से कोई बेहतरी कर सकें। लेकिन आपको ये माली तौर पर आपकी ज़िंदगी में एक जंप लगा देगा 15 अप्रैल से 27 अप्रैल तक। ये नाज़रीन आपके लिए बड़ा गैर मुतवक्की तौर पर कामयाबियों का टाइम होगा। सरमायाकारी किसी भी बड़े में इंश्योरेंस प्लान आप इस दौरान नाज़रीन हासिल कर सकते हैं। अगर आप इनामी स्कीमों में दिलचस्पी रखते हैं तो आप वो भी उसमें कर सकते हैं। इंश्योरेंस प्लान करना इस टाइम पीरियड के लिए अंदर आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद होगा। इसके साथ नाज़रीन प्रॉपर्टी की
में आप सरमाया कारी करना, प्रॉपर्टी के जो लोग बिज़नेस कर रहे हैं वो भी सरमाया कारी कर सकते हैं। जायदाद को ख़रीदना और फ़रोख्त करना वो नाज़रीन आपके लिए बेहतरीन होगा। और नाज़रीन जो आपके लिए और जो इसमें टाइम पीरियड है वो 25 फरवरी से लेकर 29 फरवरी, और नाज़रीन 25 फरवरी से लेकर 29 फरवरी का टाइम पीरियड है, और 8 से 11 मार्च तक का, 8 मार्च से 11 मार्च का जो ये टाइम है आपके लिए थोड़ा बहुत मुश्किल रहेगा। 25 फरवरी से 29 फरवरी और 8 मार्च से 11 मार्च, तो ये नाज़रीन आपके लिए थोड़ा बहुत इस टाइम पीरियड के अंदर आपको कोई भी नई सरमायाकारी या कोई भी एग्रीमेंट वगैरह अगर आप साइन करते हैं तो उसमें खुदा न खास्ता मुश्किलात हो सकती हैं। और उसके बाद नाज़रीन 31 मार्च से लेकर 24 अप्रैल का टाइम, और 19 मई से लेकर 12 जून, और 11 सितंबर से लेकर 13 अक्टूबर, ये नाज़रीन आपको फ़ायदा देगा। और जो लोग अपने ख़ानदानी बिज़नेस कर रहे हैं या जो लोग वही जॉब कर रहे हैं जो उनके ख़ानदान वाले करते थे, यानी कि जो ख़ानदानी पेशे जो लोग अख्तियार किए हुए हैं, ये उन लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा टाइम बेहतरीन होगा। दोबारा से नाज़रीन आपको ये टाइम पीरियड मैं दोहरा देता हूँ। 24 अप्रैल से लेकर नाज़रीन 19 मई का जो टाइम है ये आपके लिए लकी है। और नाज़रीन 31 मार्च से लेकर 24 अप्रैल ये टाइम पीरियड आपके लिए बड़ा बेहतरीन है, लकी टाइम रहेगा। और 19 मई से लेकर नाज़रीन 12 जून, ये भी इस टाइम पीरियड के अंदर भी आपकी आमदनी में इजाफ़ा होगा। और 18 सितंबर से लेकर 13 अक्टूबर, ये टाइम पीरियड नाज़रीन उन लोगों के लिए भी बड़ा बेहतरीन होगा जो लोग अपना ख़ानदानी पेशा अख्तियार किए हुए हैं। और इसके अलावा दीगर तमाम लोगों के लिए नाज़रीन ये आपके आमदन में इजाफे का यही टाइम होगा। और जो नाज़रीन आपको जिस टाइम पीरियड के अंदर अपने पैसे को बड़ा बचा कर, बड़ा सोच समझ कर ख़र्च करना है, वो टाइम पीरियड जो एहतियात का जो टाइम पीरियड है, अगर आप एहतियात करते हैं तो आप किसी बड़े नुकसान से बच सकते हैं। जैसा कि हमने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया कि हम आपकी किस्मत को बदल नहीं सकते, हम आपको आपकी किस्मत के साथ डील करना बता सकते हैं। तो नाज़रीन 24 अगस्त से लेकर नाज़रीन 18 अक्टूबर का ये टाइम आपके लिए एहतियात तलब होगा माली मामलात के हवाले से। और 13 अक्टूबर से लेकर 6 नवंबर, ये आप अपने जो भी आपके अखराजात हैं या जिस जगह आपने पैसा खर्च करना है या इन्वेस्टमेंट करनी है, तो उसके लिए आपको बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। ये टाइम पीरियड काफ़ी आपके लिए माली हवाले से एहतियात तलब है। और नाज़रीन आपका जो ये मार्च का महीना है, ये आपके कैरियर के हवाले से, माली मामलात के हवाले से, आपकी इज़्ज़त वक़ार के हवाले से बहुत ज़्यादा अरूज याफ्ता रहेगा। इसमें आपको जो भी कारोबारी फ़ैसले करने होंगे वो नाज़रीन मुशावरत के साथ करने होंगे। इसमें आपके दोस्त और आपके दुश्मनों का आपको पता लगेगा, कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। और इसके साथ आपके जो वफ़ादार, जो आपके साथ मुखलिस लोग हैं, वो भी आप लोगों के साथ आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन आपको ये माली हवाले से आपको बहुत ज़्यादा मुशावरत की ज़रूरत है। और आपको इस टाइम पीरियड के अंदर नाज़रीन अपने जो तवील अल मुद्दत जो मुआहदे हैं या तवील अल मुद्दत जो मनसूबा बंदी है, यानी कि जिसको कह लें कि लॉन्ग टर्म आपको मनसूबा बंदी करनी होगी। और इसमें आपका जो सलाहियतें हैं उसको अरूज हासिल होगा, और आपके जहन के अंदर नए नए ख़यालात आएंगे, नए नए आइडियाज़ आपके जहन के अंदर आते रहेंगे, जिसको आपने अमली जामा किस तरह से पहनाना है वो आपको मुशावरत के साथ ही पहुँचाना होगा। और एक हिकमत अमली आपने अपनी एक प्लानिंग आपने अपनी इस दौरान अपनी वज़ा करनी है, अपने एक डायरेक्शन आपने अपनी सेट कर लेनी है कि आपने किस डायरेक्शन में जाना है और आपका टारगेट क्या है। आपको इस टाइम पीरियड के अंदर जो हैं वो सआदतें और कामयाबियाँ आपको मिलेंगी। समाजी तौर पर भी जो लोग समाजी कारकुन हैं या अदाकार हैं, वो लोग या सिंगर या जो सोशल मीडिया या कैमरे को जो लोग फेस करते हैं, वो इस टाइम पीरियड के अंदर बहुत ज़्यादा अरूज पा सकते हैं। लेकिन नाज़रीन साल के अंदर कुछ ऐसा टाइम पीरियड भी है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, या यूँ कह लें कि आपका जो कारोबार है या जो माली मामलात हैं वो सुस्त रवि का या थोड़ा बहुत डिप्रेशन गालिब आ सकता है। वो टाइम पीरियड कौन सा होगा? 30 जून से लेकर नाज़रीन
15 नवंबर, ये इसमें थोड़ा बहुत आपके जो माली मामलात हैं वो थोड़े स्लो हो जाएंगे, और इस टाइम पीरियड के अंदर आपको थोड़ी बहुत स्ट्रगल करनी पड़ेगी, मेहनत आपको इस टाइम पीरियड के अंदर करनी पड़ेगी, और ये टाइम पीरियड आपके थोड़ा बहुत आपसे तवज्जो मांगेगा अपने लिए। तो और बाकी जो दीगर मामला हैं वो बहुत ज़्यादा नेक मुझे नज़र आ रहे हैं, और जिस टाइम पीरियड के अंदर नाज़रीन आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है वो 30 जून से लेकर 15 नवंबर है, तो इसमें आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। और नाज़रीन, और जो चंद तारीखें हैं वो आपके सामने नाज़रीन मैं शेयर कर देता हूँ जो आपके लिए लकी रह सकती हैं। इसमें नाज़रीन जनवरी की है 4, 5, 6, ये तारीख़ नाज़रीन आपके लिए लकी हो सकती है। और नाज़रीन जुलाई की आपको बनती है 28, 29, ये नाज़रीन आपके लिए लकी साबित हो सकती है। और नाज़रीन इसके अलावा नाज़रीन 30 सितंबर से लेकर 12 अक्टूबर ये टाइम पीरियड आपके लिए नाज़रीन बड़ा खैर व बरकत वाला हो सकता है। और इस टाइम पीरियड के अंदर नाज़रीन 30 सितंबर से लेकर 12 अक्टूबर ये आपके खैर व बरकत के हवाले से, और इस दौरान नाज़रीन आप अपनी ज़िंदगी के अहम फ़ैसले कर सकते हैं, और ये इस टाइम पीरियड के अंदर आपका जो मुस्तकबिल है वो बहुत ज़्यादा रोशन दिखाई देता है। और अब नाज़रीन हम बात करेंगे उन लोगों के हवाले से जो लोग नाज़रीन प्रॉपर्टी के बिज़नेस करते हैं, या जिनका नाज़रीन गाड़ियों का बिज़नेस है, या जो लोग ज़राअत के शोबों से वाबस्ता हैं। और इस सेगमेंट के अंदर हम आपसे गुफ्तगू करेंगे जो आपके ख़ानदानी मामलात हैं वो आपके बेहतर हो सकते हैं। ये जो प्रॉपर्टी के और दीगर मामलात हैं वो आपको कैसे इस 2024 के अंदर आपने कैसे डील करना है। तो नाज़रीन साल 2024 के अंदर 1 जनवरी से लेकर नाज़रीन 4 फरवरी के अंदर आपकी जो शख्सियत है वो बहुत ज़्यादा निखरेगी, और आपके रोब और दबदबे में इजाफ़ा होगा। लेकिन जो ये 4 फरवरी यानी कि 1 जनवरी से लेकर 4 फरवरी का टाइम है, ये आपको जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से काफ़ी बेहतरीन है। प्रॉपर्टी को ख़रीदना और किसी चीज़ को डेकोरेट करना, या सफ़र करना, या किसी अपने बिज़नेस को दूसरी जगह शिफ्ट करना, या घर को आप किसी दूसरी जगह शिफ्ट करना चाह रहे हैं, तो उस हवाले से नाज़रीन ये टाइम पीरियड अगर आपने चेंजेस करने हैं अपने ख़ानदानी मामलात के हवाले से या बिज़नेस के मामलात में, अगर आप थोड़े बहुत कोई चेंजेस लाना चाह रहे हैं, और जो लोग ज़राअत का बिज़नेस करते हैं यानी कि जो खेती बाड़ी का या जिनका अजनास का काम है वो जो लोग काम करते हैं, तो उनके लिए नाज़रीन ये टाइम पीरियड बड़ा बेहतरीन है। लेकिन इस टाइम पीरियड के अंदर आप अपने घर को या अपने बिज़नेस को या जिस जगह को आप डेकोरेट करना चाहते हैं, तो ये उसके लिए टाइम पीरियड बड़ा बेहतरीन है। और इस जो जनवरी का महीना है 4 फरवरी तक, ये आपकी इज़्ज़त और तौक़ीर में आपको इजाफ़ा होता नज़र आ रहा है। और दीगर जो नाज़रीन गाड़ियों के हवाले से जो लोग गाड़ियों के हवाले से और जो लोग प्रॉपर्टी का बिज़नेस करते हैं उनके लिए नाज़रीन वो 8 से 11 जनवरी ये नाज़रीन डेट है, ये लकी है। इस दौरान अगर आपका कोई भी एग्रीमेंट होता है, प्रॉपर्टी के हवाले से कोई चीज़ फ़रोख्त करना चाहते हैं, गाड़ियाँ फ़रोख्त करना चाहते हैं, या दीगर आपका जो कोई लोहे का बिज़नेस है, तो उस हवाले से नाज़रीन ये आपके लिए लकी टाइम है। इस दौरान आपको कोई बड़ा मौका मिल सकता है, या इस दौरान अगर आप कोई डील करें तो वो आपके लिए बड़ी बेहतरीन रहेगी। और इसके साथ नाज़रीन 4 जुलाई से लेकर 7 जुलाई ये नाज़रीन आपके लिए टाइम बड़ा, ये 3 दिन आपके लिए बड़े अहम हैं। ये लकी होंगे किसी भी डील को, प्रॉपर्टी की डील के हवाले से या गाड़ियों के डील के हवाले से। और इसके साथ नाज़रीन 28 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर ये भी प्रॉपर्टी का जो लोग बिज़नेस करते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा लकी है। और प्रॉपर्टी के हसूल के लिए या प्रॉपर्टी को ख़रीदना, प्रॉपर्टी को बेचना, गाड़ियों के बिज़नेस के हवाले से या लोहे के काम के हवाले से, ये नाज़रीन आपके लिए बड़ा बेहतरीन है और आप इस टाइम पीरियड के अंदर बेहतर तौर पर मुनाफा हासिल कर सकेंगे। और नाज़रीन 9 अप्रैल से लेकर 12 अप्रैल ये टाइम पीरियड आपको थोड़ा बहुत एहतियात की ज़रूरत है। इस दौरान आपको कोई आपका जो हासिद है वो आपके बिज़नेस को नुकसान पहुंचाना चाहेगा, आपकी साख को और आपकी ज़ात को, या आप पर खुदा न खास्ता कोई स्कैंडल या स्कैंडलाइज आपको करने की कोशिश कर सकता है, आप पर कोई इल्ज़ाम आयद कर सकता है।
یہ ٹائم پیریڈ آپ نے بڑا احتیاط سے چلنا ہے۔ اور ناظرین جو 15 اپریل سے لے کر ناظرین 17 اگست کا جو ٹائم ہے، یہ بھی آپ کو مخالفین سے آپ کو بچنے کے لیے کچھ اقدامات کرنے پڑیں گے، یعنی کہ اس دوران آپ کو اپنی آنکھیں اور اپنے دماغ کو کھلا رکھنا ہوگا۔ یہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر ناظرین آپ کے جو مخالفین ہیں وہ آپ کو کسی بھی قسم کا نقصان کر سکتے ہیں، آپ کے حاسد، اور اس ٹائم پیریڈ کے اندر محتاط رہنا چاہیے۔ اور ناظرین دیگر جو آپ کی پراپرٹی کی خرید و فروخت کے حوالے سے یا گاڑیاں یا دیگر جو بھی بزنس ہیں، ان کے لیے ناظرین کون کون سی تاریخیں اس سال کے اندر بہترین ہیں، تو ناظرین 20 جنوری سے لے کر ناظرین 27 فروری کا ٹائم ہے، یہ بزنس ڈیل کے حوالے سے بڑا بہترین ہے۔ اور اس کے ساتھ ناظرین 16 سے لے کر 28 فروری کا ٹائم ہے، یہ بھی بزنس کے مالی معاملات کے حوالے سے لکی ہے۔ اور ناظرین 14 مارچ سے لے کر 21 مارچ کا ٹائم ہے، یہ چند دن ہیں ٹائم پیریڈ، یہ سال کے آپ کے بزنس کے حوالے سے بہترین ہیں۔ اور اگر ہم اپریل کی بات کریں تو 11 سے لے کر 15 اپریل کا ٹائم ہے، یہ بزنس ڈیل کے حوالے سے بہترین ہے۔ اور ناظرین 8 مئی سے لے کر 15 مئی یہ بھی ٹائم پیریڈ آپ کے لیے لکی رہے گا۔ اور ناظرین آپ کے لیے 5 جولائی سے لے کر 5 جون سے لے کر 11 جون تک کا ٹائم یہ آپ کے لیے بہترین رہے گا۔ اور جولائی کی اگر ہم بات کریں تو ناظرین 2 جولائی سے لے کر 9 جولائی تک کا جو ٹائم ہے وہ آپ کے لیے لکی رہے گا۔ اور اگر ہم اگست کے حوالے سے بات کریں تو 3 اگست سے لے کر یہ اس میں کچھ مختلف تاریخیں ہیں، 3-4 تاریخ یہ آپ کے لیے لکی ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین 25 سے لے کر 28 اگست تک کا جو ٹائم ہے وہ آپ کے لیے لکی ہے بزنس ڈیل کے حوالے سے۔ اور اگر ہم اکتوبر کی بات کریں تو ناظرین 21 اکتوبر سے لے کر 25 اکتوبر کا ٹائم یہ بزنس ڈیل کے حوالے سے بہترین ہے، اور کسی چیز کو خریدنے فروخت کرنے کے حوالے سے۔ اور 15 نومبر سے لے کر 22 نومبر کا ٹائم ہے، یہ آپ کے لیے لکی ہے بزنس کے حوالے سے۔ اور ناظرین 13 دسمبر سے لے کر 18 دسمبر یہ آپ کو یہ جتنی میں نے تاریخیں بتائی ہیں، یہ ناظرین آپ کی بزنس کے آپ کو بزنس ڈیل کرنے کے حوالے سے، آپ کو جہاں بھی کوئی چیز سیٹلمنٹ کرنی ہے اس کے حوالے سے، یہ ان تاریخوں کے اندر آپ کوئی ڈیل کرتے ہیں، کوئی بزنس ڈیل کرتے ہیں تو وہ آپ کو مالی طور پر فائدہ ضرور دے گی۔ اور ناظرین اب ہم بات کریں گے اولاد کے حوالے سے، اور جو لوگ سٹاک مارکیٹ کا جو لوگ بزنس کر رہے ہیں ان کے حوالے سے، اور جو لوگ کوئی فنکار ہیں، سماجی کارکن ہیں یا اداکار ہیں، سنگر ہیں، سوشل میڈیا پر کوئی کسی بھی حوالے سے کوئی کام کر رہے ہیں یا پیار محبت کس سے کرتے ہیں، اور اس صورتحال کے حوالے سے ناظرین اب ہم بات کریں گے۔ تو ناظرین جو ٹائم پیریڈ اولاد کے حوالے سے ناظرین بہترین نظر آ رہا ہے، جس میں آپ دعا کریں یا دعا کریں، دعا اور دوا دونوں کریں، تو اس کے لیے ناظرین ٹائم پیریڈ جو بہترین مجھے نظر آ رہے ہیں وہ 13 اپریل سے لے کر ناظرین 14 مئی کا ٹائم ہے۔ یہ آپ کے لیے ٹائم پیریڈ آپ کے گھر میں خوشیاں لا سکتا ہے، اور اولاد میں اگر جو لوگ اضافہ چاہتے ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ ذائچے کے حوالے سے ناظرین، کیونکہ ہم کوئی خدا نخواستہ کوئی غیب کی بات نہیں کر رہے، ہم اپنے حساب کے اعداد و شمار کے حوالے سے، ہمارے حساب کے جو اعداد و شمار ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ کے گھر میں ان دنوں رونق ہو سکتی ہے۔ اور ناظرین جو مجھے دوسرا ٹائم پیریڈ بہترین نظر آتا ہے وہ 16 جولائی سے لے کر 11 ستمبر، یہ ناظرین آپ کے لیے بہترین ہے خصوصی طور پر۔ اور ناظرین یہ ٹائم پیریڈ ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جو سماجی کارکن ہیں، اداکار ہیں، سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، یا سٹاک مارکیٹ کا حصہ ہیں، یا کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ٹائم پیریڈ ان لوگوں کے لیے بہترین ہے۔ 13 اپریل سے لے کر 14 مئی اور 16 جولائی سے لے کر 11 ستمبر یہ ٹائم پیریڈ ناظرین سال 2024 میں آپ کے لیے بہترین ہے، خصوصی طور پر یہ فنکاروں کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہے۔ اور ناظرین جنوری اور فروری کا مہینہ یہ ناظرین آپ لوگوں کے لیے بڑا بہترین ہے، جو لوگ سماجی کارکن ہیں، اداکار ہیں، سوشل میڈیا پر جو لوگ کام کرتے ہیں، اور خصوصاً یہ سماجی کارکن اور سیاستدانوں کے حوالے سے بھی یہ مہینہ بڑا بہترین رہے گا جنوری اور فروری کا۔ اور جیسا کہ حکومت پاکستان کی جانب سے اعلان بھی کیا گیا ہے کہ فروری کے ماہ کے اندر انتخابات ہوں گے، تو اس حوالے سے بھی ناظرین یہ آپ کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بڑا لکی ہے، خصوصی طور پر برج
حمل والے افراد کے لیے جو سماجی کارکن ہیں، اداکار ہیں، جنوری اور فروری ان کے لیے انتہائی اہم ہوتے ہیں، اور ان کی قسمت یوں کہہ لیں کہ قسمت کلک کر سکتی ہے، قسمت آپ کو کامیابی دلا سکتی ہے۔ اور اس کے دوران اگر آپ کچھ بھی اپنے آپ کو منوانا چاہتے ہیں اس ٹائم پیریڈ کے اندر، تو امید ہے کہ خوشیاں آپ کا مقدر ہوں گی اور آپ کو کامیابی اس دوران مل سکتی ہے اگر آپ شہرت پانا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے۔ اور جس تاریخ کے اندر ناظرین، اس کے علاوہ ناظرین 22 سے لے کر 29 جولائی یہ ٹائم پیریڈ، اور 28 سے لے کر 29 نومبر یہ ناظرین آپ کو اولاد اور محبت کی خوشیوں کے حوالے سے بہترین ہے، یہ نیک ایام ہے آپ کے لیے۔ اور ناظرین جس میں آپ کو تھوڑا بہت اپنے مخالفین سے ذرا دھیان کرنا ہے، آپ نے بچنا ہے، جس حاسدین کے حوالے سے وہ 12 سے 16 اکتوبر کی ڈیٹ ہے، یہ اس طور پر آپ اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ اپنے خاندان کا، اپنی فیملی کا بھی خصوصی طور پر خیال رکھیں۔ اور جو ٹائم پیریڈ سٹاک مارکیٹ اور فنکاروں کے حوالے سے جو بہتر نہیں ہے، سٹاک مارکیٹ کے حوالے سے جو فنکار ہیں یا جو لوگ سماجی کارکن ہیں، جو ان کے لیے اس سال کے اندر جو مشکل ترین دن ہو سکتے ہیں، وہ اس میں آپ کے لیے جو، کیونکہ سال کے اندر ایک مہینے کے اندر اچھے بھی دن ہوتے ہیں اور ایک مہینے کے اندر ٹف بھی دن ہوتے ہیں، تو اس کا اگر آپ صحیح طور پر اگر آپ کو ادراک ہو تو آپ بہتر طور پر اس میں فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ کے لیے جو مشکل ٹائم ہو سکتا ہے وہ 26 سے لے کر 29 جنوری کا یہ ٹائم آپ کے لیے تھوڑا بہت مشکل ہے۔ اگر ہم مارچ کے حوالے سے ہم بات کریں تو 21 سے لے کر 23 مارچ تک کا ٹائم وہ مشکل ہے۔ اگر ہم اپریل کے حوالے سے بات کریں تو 6 سے لے کر 8 اپریل کا ٹائم وہ تھوڑا بہت مشکل ہے۔ اور اگر ہم بات کریں تو اس کے 10 سے لے کر 13 مئی یہ مشکل ہے آپ کے لیے۔ اور اگر ہم بات کریں جون میں آپ کے لیے جو جون کے 4، 5، 6، 7 یہ 4 دن آپ کے لیے تھوڑے بہت مشکل ہوں گے۔ اگر ہم جولائی کے حوالے سے بات کریں تو 26 سے لے کر 29 جولائی یہ آپ کے لیے مشکل ہے۔ اور ستمبر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو 29 اور 30، 28، 29، 30 یہ 3 دن آپ کے لیے تھوڑے بہت مشکل رہیں گے۔ اگر ہم اکتوبر کے حوالے سے بات کریں تو 7 سے لے کر 10 اکتوبر یہ آپ کے لیے تھوڑا بہت مشکل رہے گا۔ اور اگر ہم نومبر کے حوالے سے بات کریں تو 23 سے لے کر 28 نومبر یہ آپ کے لیے تھوڑا بہت مشکل ہوگا۔ تو یہ جو ٹائم پیریڈ ہے ناظرین، اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو انعامی اسکیموں میں حصہ لینا، اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے کام کرنا، یا سوشل میڈیا اداکاروں کے لیے یہ سال کے اندر چند دن ہیں، مختصر چند دن ہیں جو آپ کے لیے مشکل ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور ناظرین اب ہم بات کریں گے آپ کی منگنی شادی اور ازواجی تعلقات کے حوالے سے اور شراکتی معاملات کے حوالے سے۔ تو ناظرین آپ کو اس سال کے اندر، کیونکہ آپ کے جیسا کہ میں نے شروع میں آغاز میں کہا کہ آپ کے سال کا آغاز بڑا بہترین ہو رہا ہے، اور ناظرین جن لوگوں کو رشتوں کی تلاش ہے تو ان کے لیے جن کی آسانیاں ہیں اس ٹائم پیریڈ کے اندر، 31 مارچ سے لے کر ناظرین 4 اپریل یہ ٹائم ہے، بہترین ٹائم ہے یہ عقد ثانی کے حوالے سے، نکاح کے حوالے سے، شادی بیاہ کی تقریبات کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے۔ اور اگر آپ کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، منگنی شادی کا پیغام بھیجنا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے بھی یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہے۔ اور سال کا جو دوسرا ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے، 29 مئی سے لے کر 31 جولائی یہ ٹائم پیریڈ ناظرین آپ کے لیے بڑا بہترین ہے، منگنی شادی کا پیغام بھیجنے کے حوالے سے، منگنی شادی کو طے کرنے کے حوالے سے، یا یوں کہہ لیں کہ کسی بھی حوالے سے منگنی شادی اور آپ کے میاں بیوی کے بہترین تعلقات کے حوالے سے، ازواجی تعلقات کے حوالے سے بھی یہ سال کا ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے۔ اور اس کے بعد ہم بات کریں گے 18 ستمبر سے لے کر 13 اکتوبر یہ ٹائم پیریڈ، یہ جو 3 ٹائم پیریڈ میں نے آپ کو بتائے ہیں، منگنی کے حوالے سے، شادی کے حوالے سے، رشتوں کی تلاش کے حوالے سے اور ازواجی تعلقات کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے۔ ہاں، اور اسی ٹائم پیریڈ کے اندر اگر کسی میاں بیوی کی ناراضگی چل رہی ہے، اگر وہ صلح کا پیغام بھیجنا چاہتے ہیں، تعلقات کی بحالی چاہتے ہیں، تو یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے بڑا بہترین ہے۔ اور یہی ٹائم پیریڈ ہے اس
رشتوں کی تلاش کے حوالے سے جن لوگوں کی شادیاں لیٹ ہو رہی ہیں، چاہے وہ لڑکی ہیں چاہے وہ لڑکے ہیں، تو رشتوں کی تلاش کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے۔ اور اس کے ساتھ ناظرین جو دیگر ڈیٹس ہیں جو بڑی لکی ہیں شادی کے حوالے سے، جن کو ہم نیک گھڑیاں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے اکثر انڈین فلموں میں بھی دیکھا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں جی شبھ مہورت نکلا جا رہا ہے، جلدی سے اس کے وہ جو ان کی شادی ہوتی ہے وہ منڈپ میں جو بٹھاتے ہیں، یعنی کہ ان کے ہاں بھی ایک کنسیپٹ ہے کہ وہ لوگ نیک گھڑی کا انتخاب کرتے ہیں شادی کے حوالے سے۔ تو اس میں ناظرین جو نیک گھڑی ہمیں جو بہت زیادہ جس میں بہترین نظر آ رہی ہے سال 2024 کے حوالے سے، تو اس میں جو ٹائم پیریڈ مجھے نظر آتا ہے نیک ٹائم پیریڈ، وہ فروری کے مہینے کا ہے، 20 سے لے کر 24 فروری، 20 فروری سے لے کر 24 فروری یہ انتہائی نیک گھڑی ہے۔ اور 27 جون سے لے کر 1 جولائی یہ بھی نیک گھڑی ہے، اور 7 اکتوبر سے لے کر 10 اکتوبر یہ ان لوگوں کے لیے خصوصی طور پر ٹائم پیریڈ بہترین ہے جن کے ایک تو رشتے نہیں ہو پا رہے، عمریں گزر رہی ہیں، اور جو لوگ میاں بیوی آپس میں ناراض ہیں، یہ ان دونوں کے لیے ہی یہ ٹائم پیریڈ انتہائی آپ کے لیے لکی ہے اور یہ ٹائم پیریڈ ناظرین ہم نے بتا دی ہے، لیکن ہر انسان کا ایک پرسنل ذائقہ ہوتا ہے جس حوالے سے کیونکہ ہم نے یہ اوورآل بتایا ہے، لیکن جو ذائقہ آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا وہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے ہی ہوگا۔ تو اب ہم بات کریں گے صحت کے حوالے سے کہ صحت اور جو لوگ ملازمت جاب کر رہے ہیں ان کے حوالے سے صحت کی بحالی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو سال 2024 میں آپ کی جسمانی صحت میں کافی طور پر بہتری آئے گی، اور جو قانونی معاملات ہیں اس میں بھی آپ کو کامیابیاں ملتی نظر آ رہی ہیں۔ جو صحت آپ کی جن ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو بہترین ہے، یا آپ کو جس ٹائم پیریڈ کے اندر جاب اپلائی کرنی چاہیے صحت کے حوالے سے اور جاب اپلائی، یہ دونوں کی ڈیٹس ایک ہیں، تو اس میں جو بہترین گھڑیاں نظر آ رہی ہیں وہ 6 سے لے کر 11 جنوری اور پھر 20 سے لے کر 29 جنوری یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے لکی ہے جاب اپلائی کرنے کے حوالے سے بھی اور صحت کے معاملات کے حوالے سے۔ اگر پھر اس کے بعد جو دوسرا ٹائم پیریڈ ہے وہ مئی کا ہے، وہ مئی کا آپ کو 20 سے لے کر 28 مئی کا ٹائم ہے، یہ صحت کے حوالے سے جاب اپلائی کرنے کے حوالے سے یہ بھی ٹائم بڑا بہترین ہے۔ اور جون کی چند تاریخیں 21 سے لے کر 27 جون یہ ٹائم پیریڈ بھی آپ کے لیے بہترین ہے، ان دوران آپ کی صحت بہتر ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں اور جاب بھی اپلائی کر سکتے ہیں، یہ دونوں کے لیے ڈیٹس ایک ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین 4 جولائی سے لے کر 7 جولائی اور 23 اگست سے لے کر 25 اگست اور 11 سے لے کر 13 ستمبر یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہے۔ اور اگر ہم اکتوبر کی بات کریں تو اکتوبر کی پہلی 4 تاریخیں یعنی کہ پہلے 4 دن وہ بہترین ہے۔ نومبر کے لیے 2 اور 3 تاریخیں یعنی نومبر کی یہ بہترین ہے۔ اور اگر ہم دسمبر کے حوالے سے بات کریں تو 13 سے لے کر 17 دسمبر یہ ٹائم پیریڈ آپ کو قانونی معاملات میں بھی کامیابی ملے گی اور جاب کے حوالے سے بھی، اور آپ کے جو ڈاکٹر سے جو آپ نے ٹائم لینا ہے وہ اگر اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ اپنے ڈاکٹر سے ٹائم لیں تو آپ کی صحت میں مزید بہتری آئے گی۔ اور ناظرین اگر ہم بات کریں آپ کے بیرون ملک سفر کے حوالے سے تو ناظرین 30 اپریل کے بعد کا جو ٹائم ہے وہ آپ کے لیے بڑا بہترین ہے، چاہے آپ مذہبی سفر عمرہ کی اور زیارات اور حج پر جانا چاہ رہے ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ آپ کے امیگریشن کے لیے ویزا اپلائی کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہے۔ اور بزنس کے حوالے سے جو لوگ ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہیں تو 30 اپریل کا ٹائم 30 اپریل کے بعد کا ٹائم ان کے لیے بڑا بہترین ہے۔ اور جو لوگ امپورٹ ایکسپورٹ کے شعبے سے وابستہ ہیں یہ ٹائم پیریڈ بیرون ملک میں جو لوگ دوسرے ممالک میں جو لوگ رہ رہے ہیں وہاں پر کوئی بزنس کر رہے ہیں جاب کر رہے ہیں کسی حوالے سے رکے ہوئے ہیں 30 اپریل کا ٹائم ان کے لیے بہت زیادہ لکی ہے۔ اور اس سال کے اندر آپ کسی بھی وقت دوسرے ممالک کے سفر کر سکتے ہیں، لیکن جو ناظرین ذائقہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے ہوتا ہے وہی آپ کا پرسنل ذائقہ ہوتا ہے۔ اور اس سال کے اندر ناظرین 4 سورج اور چاند گرہن لگنے ہیں اور جو آپ پر مختلف قسم کے اثرات لا سکتے ہیں، تو بہرحال جب بھی سورج اور چاند گرہن لگیں تو آپ
صدقہ ضرور دیں، اور اس کے لیے نماز آیات ہے، اس کے لیے ناظرین ہم الگ سے ویڈیو بنا دیں گے کہ اس کا طریقہ کیا ہے، تو اس کے الگ سے ہم ان ویڈیوز کے بعد الگ سے ان کی ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا۔ تو چاند گرہن ناظرین پہلا لگنا ہے 25 مارچ کو، تو یہ آپ کو قرض اور مرض کے حوالے سے یہ آپ کو تھوڑی بہت مشکلات لا سکتا ہے، آپ اس پر صدقہ دیں۔ بہرحال جو خواتین کے لیے جو احتیاط ہوتی ہیں وہ پریگنینسی کے حوالے سے یا دیگر جو خواتین کے لیے احتیاط ہوتی ہیں وہ تو ان کو کرنی ہوتی ہیں، وہ میری ویڈیوز موجود ہیں کہ خواتین کے لیے کیا احتیاط ہوتی ہیں۔ اور دوسرا گرہن ناظرین 8 اپریل کو سورج گرہن لگ رہا ہے، اور یہ آپ کو کیریئر میں تھوڑا بہت نقصان لا سکتا ہے، آپ کی جاب جا سکتی ہے، تو اس دوران بھی آپ صدقہ دیں، اور احتیاط جو بھی احتیاط ہیں وہ بھی آپ کریں، اور سب سے زیادہ بہترین احتیاط تو یہی ہے کہ آپ صدقہ دیں، نماز آیات پڑھیں۔ اور 18 ستمبر کو پھر چاند گرہن کا لگنا، آپ کے حاسدین اور مخالفین یہ آپ کے لیے کچھ مشکلات کھڑی کر سکتے ہیں، آپ کو اس دوران مخالفین سے بڑی احتیاط، بڑا ہوشیار رہنا پڑے گا۔ اور 2 اکتوبر کو ناظرین سورج گرہن ایک مرتبہ پھر لگ رہا ہے، تو یہ آپ کی جاب جو لوگ کر رہے ہیں ان کو تھوڑا بہت نیچے لا سکتا ہے، ان کا گریڈ نیچے آ سکتا ہے، یا تھوڑی بہت وہاں پر مالی مشکلات آ سکتی ہیں، یا قانونی مشکلات آ سکتی ہیں۔ تو ناظرین یہ سورج گرہن پر اور چاند گرہن کے ڈیٹس ہیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں اس سال کے اندر۔ اور خواتین کے لیے ناظرین بھی احتیاط ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہیں پریگننٹ خواتین اور دوسری ہوتی ہیں عام روٹین کی خواتین، اور کچھ ہوتے ہیں بچے، تو ان تمام کے لیے سورج اور چاند گرہن کی احتیاط ضروری ہوتی ہیں۔ ان کی ہم ویڈیوز پہلے بھی اپلوڈ کی ہیں، دوبارہ سے بھی پھر بھی اپلوڈ کر دیں گے۔ اور ناظرین اس سال کے اندر جو ناظرین آپ کا صدقہ خیرات بنتے ہیں وہ آپ کی جمعرات کے دن آپ صدقہ خیرات دے کر نحوست کے دور ہونے کا یقین کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین جو یہ ہم نے آپ کو ذائچہ بتایا ہے برج حمل والوں کے حوالے سے، تو ناظرین یہ اوورآل ہے، تمام افراد کے لیے یہی ذائچہ ہے، اور جو ذائچہ ناظرین صرف آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا وہ آپ کے ڈیٹ آف برتھ سے ہوگا۔ اگر آپ پرسنل طور پر مجھ سے ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو سکرین پر میرا نمبر موجود ہے، اس پر واٹس ایپ پر بھی موجود ہے، اور آپ اس پر کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔